दूध का एक प्याला और 70 सहाबा, सुनिए ईमान ताज़ा हो जाएगा। बुखारी शरीफ की हदीस है, हुजूर का ज़रा मोजज़ा तो देखो। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु को एक रोज़ भूख की काफ़ी शिद्दत थी, काफ़ी भूख लगी हुई थी। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं जब भूख से परेशान हुआ, मस्जिद नबवी के एक गोशे में जाकर बैठ गया, इस ख्याल से कि मेरे चेहरे को कोई आने जाने वाले देखेंगे तो शायद मेरे हुलिये को देखकर वो समझ जाएं कि मुझे भूख लगी है, कोई मुझे खाने को पूछ लेंगे। मैं मस्जिद नबवी के गोशे में काफ़ी देर तक बैठा रहा। गुजरने वाले गुजरते थे मगर कोई पूछने वाला नहीं था, कोई पूछते नहीं थे। फिर मैं जब भूख से परेशान हुआ, फिर खड़े हो गया, एक कदम आगे बढ़ाया, तब तक हज़रत उमर तशरीफ़ लाए। हज़रत उमर से मैंने मसला पूछ लिया और मैंने इस ख़याल से पूछ लिया कि मसला भी पूछ लूँगा और शायद वो मेरी बोली से और मेरे बोलने के अंदाज़ से समझ जाएं और मुझे खाने को पूछ लें। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु जब तशरीफ़ लाते हैं, हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने उनसे मसला पूछ लिया, उन्होंने बता दिया। शायद वो जल्दी में थे, वो भी तशरीफ़ ले गए। इतने में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ लाते हैं। सुबहान अल्लाह। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जब तशरीफ़ लाए तो हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं मैंने उनसे कुरान की एक आयत करीमा पूछ ली, उसने बता दी और वो भी शायद जल्दी में थे, वो भी निकल गए, वो भी तशरीफ़ ले गए। तो फिर इतने में कायनात के दुल्हा तशरीफ़ लाते हैं। सुबहान अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी होती है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु खड़े होते हैं और वही हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं मेरी आदत बन चुकी थी, सब समय मसला ही पूछा करता था। हुजूर तशरीफ़ लाए तो हुजूर से भी मैं पूछने लग गया तो सरकार फरमाते हैं ए अबू हुरैरा तुम्हें भूख लगी है। सुभान अल्लाह। हाय हाय, मेरे सरकार की मोहब्बत देखें मेरे प्यारे। जब बिके ना थे कोई पूछता ना था, तुमने ख़रीद कर मुझे अनमोल कर दिया या रसूल अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, आने जाने वाले बहुत गए, रास्ते से गुजरने वाले राह गुजर बहुत गुजर गए, कोई पूछा ही नहीं, किसी ने ना पूछा, मगर मेरे आका की मोहब्बत देखो। मेरे आका दिलों के राज को जानते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब को इतना पावर, इतनी ताकत, इतनी क्षमता अता फरमाई है ना, वो हमारे दिलों से वाकिफ़ हो जाते हैं। सुबहान अल्लाह, हमारे हाल से वाकिफ़ हैं। मेरे आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू हुरैरा से इरशाद फरमाते हैं ए अबू हुरैरा तुम्हें भूख लगी है ना। मेरे प्यारे दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह, हाँ मुझे भूख लगी है, काफ़ी भूख की शिद्दत है। फरियाद उम्मती करे जो हाल ज़ार में, मुमकिन नहीं कि खैर बशर को ख़बर ना हो। सुबहान अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं आओ मेरे पीछे पीछे चले आओ। हुजूर के पीछे पीछे चले आए। हुजूर अपने अहले खाना से इरशाद फरमाते हैं खाने के लिए कुछ है तो दे दो। अंदर से दूध का एक प्याला आया, हुजूर की बारगाह में एक दूध का प्याला पेश किया गया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दूध के प्याले को लेते हैं और मेरे आका ने इरशाद फरमाया अबू हुरैरा वो जो सुफ़ा के चबूतरे पर बैठे हैं उनको बुला लाओ। और उसमें 70 लोग बैठे हुए थे, यानी 70 सहाबाए किराम उसमें बैठे हुए थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन सबको आवाज़ देते हैं और हुजूर ने दूध का प्याला हज़रत अबू हुरैरा के हाथ में दे दिया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया अबू हुरैरा जाओ ये दूध उन सबको पिलाओ। सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, हुजूर की शान देखो, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़रा शान तो मुलाहिज़ा करो। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं अबू हुरैरा जाओ ये दूध का प्याला उन सबको पिलाओ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्योंकि सरकार का हुक्म है और गोया शायद दिल में ख्याल भी आता होगा काश ये दूध का प्याला मुझे मिल जाता, मुझे काफ़ी भूख की शिद्दत है, ये एक दूध का प्याला है और इतने लोग हैं किस किस को होगा। मेरे प्यारे दोस्तों, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, सर आँखों पर है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस दूध के प्याले को एक आदमी को दिया, उसने शिकम सैर होकर पी लिया। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि उसने पेट भर के पी लिया, मगर खुदा की कसम उस कटोरी से, उस प्याले से एक कतरा भी कम ना हुआ। सुभान अल्लाह, मुझे कोई कमी नज़र न आई। हाय हाय सुभान अल्लाह। हाथ जिस समत उठा घनी कर दिया, मौजे बहरे सखावत पे लाखों सलाम।
سبحان اللہ۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں سب کو پلاتا گیا، جتنے لوگ تھے 70 لوگ پی گئے۔ جب سب پی جاتے ہیں وہ دودھ کا پیالہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ لیجئے دودھ کا پیالہ۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں ابو ہریرہ اب پیو۔ حضرت ابو ہریرہ پیتے ہیں، پھر دوسری مرتبہ بھی پیا۔ سرکار فرماتے ہیں اور پیو، پھر پیا۔ میرے پیارے دوستو حضور فرماتے ہیں اور پیو۔ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اس رب کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اب ایک قطرے کی بھی گنجائش نہ رہی، اب ایک قطرہ بھی نہیں پی سکتا۔ سبحان اللہ۔ میرے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، دیکھو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں شکم سیر ہو کر پی گیا اور جتنے اس میں لوگ تھے صفا کے چبوترے پر وہ سب پی گئے، لیکن اس میں سے ایک قطرہ بھی کم نہ ہوا۔ سبحان اللہ۔ پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دودھ کے پیالے کو اپنے منہ میں لیتے ہیں، میرے سرکار پھر اس دودھ کو پیتے ہیں اور میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، دیکھیے سرکار کے جملے پر غور کیجئے گا، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جو قوم کے ساقی ہوتے ہیں وہ بعد ہی میں پیا کرتے ہیں۔ ہائے ہائے میرے پیارے دوستو، یہ میرے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، دونوں جہاں کے مختار ہیں، مگر انداز دیکھیے، سرکار کا طریقہ دیکھیں۔ آج اگر کسی کو عہدہ مل جائے، کسی کو کوئی بڑی پوسٹ مل جائے، کوئی اپنے طاقت اور پاورفل آدمی ہے، سکسیسفل آدمی ہے، تو وہ سب سے پہلے اپنا حق لیتا ہے، یہ میرا حق ہے، سب سے پہلے وہ اپنا حق دبا لیتا ہے، پھر دوسروں کے حق کو بھی دبوچنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن نہیں، میرے سرکار نے فرمایا جو قوم کے ساقی ہیں وہ بعد ہی میں پیا کرتے ہیں، اور طریقہ بھی یہی ہونا چاہیے، انداز بھی یہی ہونا چاہیے، اور جو ایسا کرتے ہیں تا قیامت وہ سلامت رہتے ہیں اور ان کی کرسی بھی سلامت رہتی ہے، ان کو دعائیں ملتی رہتی ہیں، وہ کبھی بھی خسارے میں نہیں ہوگا۔ میرے پیارے دوستو، اور اس میں ایک غور ہے، نقطہ ہے، دیکھیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہاں کے مختار ہیں، امام الانبیاء ہیں، وہ میرے آقا جو مسکرا دیں تو پوری کائنات مسکرا دیتی ہے نا، سبحان اللہ۔ لیکن سرکار سب لوگ پی گئے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اسی پیالے میں اپنے منہ کو، اپنے لب مبارک کو لگا کر دودھ پیتے ہیں، یعنی دنیا کو درس دے رہے ہیں، یعنی اپنی امتیوں کو بتا رہے ہیں کہ مومن کا جھوٹا شفا ہوتا ہے، گھن نہ کرو، مومن کے جھوٹے میں شفا ہے۔ لوگ کہتے ہیں نا یہ جھوٹا ہو گیا، یہ اچھوتی ہے، یہ خراب ہے، نہیں پیارے، جو مومن ہوتا ہے نا ان کا جھوٹا ہی شفا ہے۔ میرے سرکار دیکھیں 70 لوگ 71 لوگ پی گئے، سرکار پھر بعد میں پی رہے ہیں، اسی گلاس میں پی رہے ہیں، سبحان اللہ، اپنی امتیوں کو درس دے رہے ہیں کہ کسی مومن کے جھوٹے کو خراب نہ کہا جائے، مومن کے جھوٹے میں شفا ہوتی ہے۔ پہلے کے زمانے میں لوگ ایک ہی تھالی میں، ایک ہی برتن میں 5 لوگ مل کر کھاتے تھے، اسی تھالے میں لوگ کھاتے تھے اور اسی تھالے میں بے انتہا برکتیں ہوتی تھیں اور محبتیں بڑھتی تھیں، اور ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ لیکن آج تو ماحول ہی بدل چکا ہے، آج ہمارے دنیا کے حالات ہی بدل چکے ہیں، ہمیں جو اسلامی طریقہ اپنانا چاہیے تھا وہ طریقہ ہم میں رہا ہی نہیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر وہ طریقہ رہتا آج بھی تو آج ہمارے مسلمان قوم ایک کامیابی کی منزل پر ہوتی، آج ہمارے قوم کے نوجوان کامیاب ہوتے۔ آج میرے پیارے دوستو، اگر کوئی بڑا آدمی ہے نا تو ان کو تو کسی کا جھوٹا بھاتا نہیں ہے، ان کو الگ ہی چاہیے، ان کے لیے سب الگ ہی 5 اسٹار چیزیں ہونی چاہیے۔ لیکن میرے پیارے، یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے، سرکار نے جو ہمیں بتایا ہے اس پر عمل کرنا چاہیے۔ تو عرض یہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے، سب پی گئے، میرے سرکار پھر بعد میں پی رہے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں قسم ہے اس رب کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، اس میں ایک قطرہ بھی کم نہ ہوا، سبحان اللہ۔ اسی موقع پر میرے اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں، جب میرے اعلیٰ حضرت کی نظر اس حدیث پاک پہ پڑتی ہے تو ارشاد فرماتے ہیں کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر، کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر، سبحان اللہ سبحان اللہ، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، سبحان اللہ۔ میرے پیارے، میرے اعلیٰ حضرت کے شعر دیکھیں، دنیا کے تمام شاعروں کے شاعری پر میرے اعلیٰ حضرت کا ایک شعر بھاری ہے،
سبحان اللہ، کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا۔ سبحان اللہ، یہ میرے سرکار کا معجزہ ہے۔ اللہ و رسول کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے سے محبت کی توفیق عطا کرے، بغض و حسد سے ہم سب کو دور رکھے، اور ہمیں اس دنیا میں اسلام کے مطابق رب چاہی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کرے۔